اس کے چہرے کی حدت تھی اور روشنی تھی، میں کیا دیکھتا؟ میرا سورج میرے روبرو تھا، میں کیسے بھلا دیکھتا؟ سرد مہری کے موسم میں یادوں کا کمبل نہ کر اوڑھتا، تو دسمبر کی راتوں میں بستر میرا راستہ دیکھتا۔ میرے ماتھے پہ بوسا عیادت کو آتے ہی اس نے دیا، ایسے لمحے مسیحا کو تکتا کہ یا پھر دبا دیکھتا۔ تیری پاکیزہ چاہت کا جادو نہ سر چڑھ کے گھر بولتا، مجھ سے لے لو قسم پھر بھی ہرگز نہ میں جا بجا دیکھتا۔ بات سچ ہے کہ کچھ قدر رہتی نہیں چیز ملنے کے بعد، اب کہو دوست میں اس کو پاتا یا پھر فلسفہ دیکھتا۔